رہا ہے، با ادب پھر ادب کا مقام آ رہا ہے، محمد کا پھر ایک غلام آ رہا ہے، فدا جس کی آواز پر ہے زمانہ وہی آج شیریں کلام آ رہا ہے۔ آپ کی سماعتوں کے حوالے قاری محمد مجسم صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ چند اشعار جو حافظ قرآن ہوئے ہیں انہیں کی شان میں پڑھتا ہوں سماعت۔ ارشاد ایک